بس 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 نظام مصطفیٰ چلے گا، بس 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 نظام مصطفیٰ چلے گا، بس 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 نظام مصطفیٰ چلے گا، دشمن ملت دور ہٹو، اے دشمن دور ہٹو، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان کو اب سب مل کر پاکستان بنائیں گے، قبلہ اول سے بھی سارے دشمن مار بھگائیں گے، دار السلام سے قبرستان کو ہم نے پھر للکارا ہے، دشمن ملت دور ہٹو، اے دشمن دور ہٹو، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، بس نظام مصطفیٰ ہی ہوگا پاکستان میں، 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 مصطفیٰ کا راج گو، ممبروں میرا وہ مسجد اپنا تخت و تاج گو، جو بھی ہو قرآن و سنت کے مطابق تاج گو، قائم نظام مصطفیٰ ہو اپنا یہ اعلان ہے، بس نظام مصطفیٰ ہی ہوگا پاکستان میں، بس نظام مصطفیٰ ہی ہوگا پاکستان میں، یہ عظیم وطن پاکستان جو 14 اگست 27 رمضان مبارک کو وجود میں آیا، پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے جو دو قومی نظریے پر قائم ہوئی، یہی علامہ اقبال کا خواب تھا اور قائد اعظم کا پاکستان تھا، مگر آج اس ملک میں لا دینیت پھیلائی جا رہی ہے، اسلامی تعلیمات کو چھوڑ کر مغربی طرز زندگی کو مسلط کیا جا رہا ہے، آج کا پاکستان جس میں سیاستدان کرسی کا اور عام آدمی ذاتی مفاد کا بھوکا ہے، کرپشن کا زہر عوام کی رگوں میں اتارا جا رہا ہے، اور دوسری طرف سے آواز آتی ہے نیا پاکستان، نیا پاکستان، نہیں چاہیے ایسا نیا پاکستان جس میں ماؤں بہنوں کو سر عام نچایا جائے، نہیں چاہیے ایسا نیا پاکستان جس میں دین کا مذاق اڑایا جائے، میرے ہم وطنوں یہ ملک درود و سلام پڑھنے والوں نے بنایا تھا اور درود و سلام پڑھنے والے ہی بچائیں گے، اب ہمیں جاگنا ہوگا اپنا ملک بچانے کی خاطر، اسلام بچانے کی خاطر، نظام مصطفیٰ کو لانے کی خاطر، فیصلہ آج ہی کرنا ہوگا، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جس طرح پارلیمنٹ کے ماتھے پر لا الہ الا اللہ لکھا ہے، اسی کے ساتھ لبیک یا رسول اللہ بھی لکھا ہوگا، جب اس ملک میں فیصلے قرآن و سنت کے مطابق ہوں گے اور پارلیمنٹ میں موجود ہر شخص ناموس رسالت کا پہرے دار ہوگا، کیونکہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، قانون ریاست کا ہوگا، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، جاگو اٹھے، جاگو اٹھے، جاگو اٹھے، جاگو اٹھے، دشمن ملت دور ہٹو، اے دشمن دور ہٹو، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، نازک وقت گیا او بھائیوں کفر کا سینہ چاک کریں، اپنا وطن ہے سارا اس کی ناپاکی کو پاک کریں، اپنا وطن ہے سارا اس کی ناپاکی کو پاک کریں، پاکستان ہمارا ہے اور سارے کا سارا ہے اور سارے
دشمن ملت پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، نعیم الدین امیر ملت بلحسنات کو یاد کرو، نعیم الدین امیر ملت بلحسنات کو یاد کرو، بنارس کانفرنس کی قدروں قیمت کا احساس کرو، ہندو فرنگی کانگریسی ملا سکھ کو بھی لتاڑا گئے، دشمن ملت دور ہٹو ہے، دشمن دور ہٹو، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان بنایا تھا پاکستان بچائیں گے، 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 پاکستان بچائیں گے، پاکستان بچائیں گے، بس نظام مصطفیٰ ہوگا پاکستان میں، ملت پرور ڈیرے خان جاگیردار ہیں، پارسائی کے لبادے میں چھپے بدکار ہیں، قوم کی شہرگ پر بیٹھے بھیڑیے خوخار ہیں، ظالموں سے قوم کی ہم نے جڑانی جان ہے، بس نظام مصطفیٰ ہوگا پاکستان میں، پاکستان میری جان، پاکستان میری جان، جا جھوٹے جا جھوٹے جا جھوٹے جا جھوٹے سن جا اٹھے اہل سنت خود اٹھائے نعرہ ہے، جا اٹھے اہل سنت خود اٹھائے نعرہ ہے، دشمن ملت دور ہٹو ہے، دشمن دور ہٹو، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، ہم ہیں اہل سنت، ہم نے پاکستان بنایا تھا، ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا، ہم نے ہی تھاما وہ پرچم، ہم نے ہی تھاما جس پر چاند ستارہ گئے، دشمن ملت دور ہٹو ہے، دشمن ملت پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، فضل حق کا نعرہ حق ہے اب تک یا زمانے کو، فضل حق کا نعرہ حق ہے اب تک یا زمانے کو، جس کا ایک بدوادہ کافی ہف رنگ کے لرزانے کو، اہل سنت کا وہ مجاہد جس سے باطل ہارا ہے، دشمن ملت دور ہٹو ہے، دشمن ملت پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، جا جھوٹے جا جھوٹے جا جھوٹے جا جھوٹے سن، بس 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 نظام مصطفیٰ چلے گا، چلے گا